बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन व सामीन, आपको हारून तनोली का आदाब व सलामत। नाज़रीन व सामीन, आज बात करेंगे तवानाई बुरहान के हवाले से। इस हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ सीनियर जर्नलिस्ट सरदार नवीद अहमद मौजूद हैं, जिनसे हम ये जानेंगे क्योंकि पाकिस्तान के अंदर आए रोज कोई ना कोई बुरहान रहता है। सियासी बुरहान हो, समाजी बुरहान हो, माशी बुरहान हो, अखलाकी बुरहान हो। अब क्योंकि सर्दियों की आमद है, ये तवानाई बुरहान जो है ये बहुत शिद्दत अख्तियार कर चुका है। और दूसरा, अभी सर्दियों की आमद है, इसके साथ गर्मियों के सीजन में भी तवानाई बुरहान पे काबू नहीं पाया जा सका। यही कहा जाता रहा है कि 22 किलोमीटर के ऊपर जो हुकूमत है वो जिम्मेदार है। 1000 किलोमीटर के ऊपर जो हुकूमतें हैं वो इसकी जिम्मेदारी लेती नहीं है। ये क्या वजह है? नवीद साहब क्या कहते हैं आप इस बुरहान के हवाले से? देखें जी, हारून तनोली साहब, सबसे पहले तो आपको मैं ये बताता चलूं कि अब सर्दियां शुरू हो चुकी हैं और सर्दियों से पहले ही मुल्क के अंदर जो है वो सुई गैस का बुरहान शुरू हो चुका है। बिल्कुल। अब सुई गैस के बुरहान से के साथ साथ बिजली का बुरहान भी है, एलपीजी का बुरहान भी है, मिट्टी के तेल का बुरहान भी है, कोयले का बुरहान भी है, और जलाने वाली लकड़ी जो है वो भी महंगी हो गई है, उसका बुरहान भी शुरू हो चुका है। 75 सालों में आज तक इस मौजूदा वक्त में हम जितने बुरहानों का शिकार हो चुके हैं, ये हमारे लिए इंतहाई अफसोसनाक है। क्योंकि जब तवानाई का बुरहान आया तो तवानाई के बुरहान ने क्या किया कि सबसे पहले पोल्ट्री की सनत को मुतासर किया, कपड़े की सनत को मुतासर किया, अद्वियात की सनत को मुतासर किया, कंस्ट्रक्शन जो हमारा सरिया है, जो ईंटें हैं, उसको मुतासर कर दिया। सीमेंट की कीमतें आसमान पे पहुंच चुकी हैं। और इंतहाई अफसोसनाक अमर ये है कि अब इस मुल्क में मरना भी महंगा हो गया है। ज़ाहिर अद्वियात की कीमतें जो है वो 400%। अद्वियात की कीमतें जो है, अल्लाह खुश रखे हमारे साबिक वजीर सेहत आमर कियानी साहब को, उन्होंने अद्वियात साज कंपनियों के साथ मिलकर इमरान खान के दौर में जिस रेशो से बढ़ाई थी उससे मजीद आगे बढ़ती जा रही है। और फिर हमारे लिए इन बुरहानों के आने की सबसे बड़ी वजह यह है कि ये जो हमारे नुमाइंदे, वो चाहे कौमी असम्बली के हों चाहे वो सूबाई असम्बली के हों, इनसे आइंदा लाजमी पूछें भाई कि आप अगर वोट ले रहे हैं तो कल को आप तो ये तो नहीं कहेंगे कि ये सूबाई हुकूमत का मसला है, ये वफाकी हुकूमत का मसला है। 22 मुरबा किलोमीटर वाले ये जो 24 किलोमीटर के ऊपर है उनका मसला है, या जो 20 लाख मुरबा मीटर के ऊपर जो हुकूमत कर रहे हैं ये उनका मसला है। ये सारे गरीब का तमाशा देख रहे हैं। अब गरीब सिसक रहा है, गरीब मर रहा है। हारून तनोली साहब, मैं आपको बताता चलूं कि हमारे मुल्क के अंदर ज़कात के मुस्तहिक जो है वो अब ज्यादा 10 करोड़ अवाम हो चुके हैं। ज़कात के मुस्तहिक सफेद पोश खत्म हो गया है। अब ये जिनको हम वोट देते हैं, ये प्रोटोकॉल में आगे पीछे गाड़ियां लगाए हुए जब जाते हैं, क्या इनको तरस नहीं आता? ये आड़ती नहीं बन गई क्या? समझते ये सबसे बड़े आड़ती हैं। ये आप देखें, सेहत इंसाफ कार्ड की अद्वियात के ठेके किन के पास हैं? ये जो किसान गंदम तैयार करता है, गन्ना तैयार करता है, ये आगे कौन लोग लेते हैं और फिर उसमें से कमीशन कौन लोग लेते हैं? ये वो लोग हैं जिनके लिए हम न सिर्फ सर्दियों में, गर्मियों में, रात हो दिन हो, हम इनकी जलसों को बड़ा करने के लिए दौड़ते हैं। और फिर इनके साथ जो टाउट है, इनके जो मुख्तलिफ महकमों से भी हैं और मुख्तलिफ निजी अदारों से भी हैं, वो भी अवाम को दिन ब दिन मजीद सिसका रहे हैं। और मैं आपको बताता चलूं कि जब गरीब सिसकेगा तो गरीब जब रोडों पे निकल आया तो फिर ना कपड़े बेच के आटा सस्ते करने वालों की इज्जत बचेगी, और ना जो वो कहते हैं कि तब्दीली लाएंगे, ये करेंगे, ये सड़कें न बने, सड़कें बनेंगी तो ये इंसानों के ऊपर पैसा नहीं लगता, इनका भी हालत जो है वो इंतहाई बुरी हो जाएगी। जो हमारी ब्यूरोक्रेसी है, ब्यूरोक्रेसी जो अपने वजीरों और सेक्रेटरियों के लिए बड़ी बड़ी ज़ियाफ़तों का एहतमाम करती है, अगर वही ये गरीब को ज़ियाफ़तें छोड़ दे, गरीब के लिए रिलीफ का तो कोई ऐलान ही नहीं कर रहा जी। अब सर्दियां अभी पीक पे नहीं आई, मुर्गी का अंडा जो है वो 30 रुपए का हो गया है। पहले गरीब लोग जो है वो लंडे में चले जाते थे, वहां से कुछ चीजें परचेज कर लिया करते थे, गर्म मलबूसात। अब वो भी उनकी लंडे की कीमत भी जो है वो डॉलरों में है, क्योंकि IMF ने हमारे ऊपर जो पाबंदियां लगाई हुई हैं, हम एक सुई की कीमत भी उसकी इजाजत के बगैर कम नहीं कर सकते। और ये भी कौम को बताता चलूं कि ये IMF के साथ जो पैकेज साइन किया है वो इमरान खान ने किया था। मौजूदा हुकूमत ने कहा था, ये जो शहबाज शरीफ और PDM की हुकूमत है, इन्होंने अदम एतमाद करके हुकूमत इस शर्त पे ली थी कि हम अवाम को रिलीफ देंगे। ये भी अवाम को रिलीफ देने में नाकाम हो चुके हैं। अब मुझे इस सूरत हाल में ये बताएं कि जिनके ऊपर ये इल्जाम लगाते हैं जी कि वो खा गए, वो पी गए, वो हमारे लिए,
اور جس طرح آج کے دن آج 29 نومبر کو سوشل میڈیا کے اوپر جو ٹرینڈ چل رہا ہے، جو سوشل میڈیا کے اوپر ان کے خلاف ٹرینڈ چلا رہے ہیں، وہ ٹرینڈ چلانے والوں سے میں پوچھتا ہوں، ان بچوں کے والدین سے میں پوچھتا ہوں کہ کیا 3.5 سال میں عوام کو کیا ریلیف دیا ہے انہوں نے کہ آج وہ ایک ٹرینڈ چلا رہے ہیں جی، کھا گئے جی، یہ پتر بیک گئے جی، یہ پتر آگے چلے گئے جی، ان پتروں نے ہمارا کوئی کام نہیں کیا. بھائی ان کا جو اپنا کام ہے وہ دفاع کر رہے ہیں نا، ان کا جو اپنا کام ہے وہ جانے دے رہے ہیں، ان کا جو اپنا کام ہے وہ اپنے سینوں کے اوپر گولیاں کھا رہے ہیں. یہ آپ کیا سمجھتے ہیں بیرونی ایجنڈے کے اوپر یہ کام کر رہے ہیں 3.5 سال والے؟ یہ 3.5 سال والے جی مجھے 100% یقین ہے انڈیا کو خوش کر رہے ہیں، یہ بیرونی طاقتوں کو خوش کر رہے ہیں. اور انہوں نے سوشل میڈیا کے اوپر جو مورچہ سنبھالا ہوا ہے، یہ مورچہ جو ہے ایک نہ ایک دن ان کو سخت نقصان دے گا. یہ یاد رکھیں کہ ان مورچوں کے ذریعے ہماری روایت کے اوپر، ہماری ثقافت کے اوپر، ہمارے رہن سہن کے اوپر، ہماری جو گیدرنگ ہے، اکٹھے ہوتے ہیں، اس کے اندر جو زیادہ جذباتی نہیں ہو گیا آپ؟ دیکھیں جی، جذباتی اس لیے ہو رہا ہوں کہ غریب جو ہے وہ سسک رہا ہے. ایک ٹرین چل رہا ہے جی، وہ چلا گیا جی، ہمیں جی آج ہم آزاد ہو گئے جی. دوسری طرف سے ٹرین چل رہا ہے جی، IMF ہمیں قیمتیں کم نہیں کرنے دیتا. وہ بھائی نہیں قیمتیں کم کرنے دیتا تو کسی غریب کو حکومت دے دو، ایسے شخص کو دے دو. اب دیکھیں میری بات سنیں، یہ جو لوگ ٹرین چلا رہے ہیں، میں ان سے یہ پوچھتا ہوں کہ یہ لازمی سوال کریں کہ یہ صحت انصاف کارڈ کے جو علاج ہے، اسپتالیں جو رجسٹرڈ کی گئی ہیں، وہ کن لوگوں کی ہیں؟ یہ صحت انصاف کارڈ کی ادویات میڈیکل سٹوروں سے، جو مخصوص میڈیکل سٹور انہوں نے رکھے ہوئے ہیں، جو اب تک کروڑوں روپے کما چکے ہیں، اور ان کے ساتھ چند ٹاؤٹ بھی شامل ہے، اور ان کے ساتھ ہماری محکمہ صحت کی تمام بڑی بیوروکریسی شامل ہے، مشینری شامل ہے. ٹھیک ہے، کیونکہ ان کو تو کمیشن پورا مل رہا ہے، اور غریب جو ہے وہ سسک رہا ہے، اس کو ڈسپلین کی گولی بھی نہیں مل رہی، اور کہہ رہے ہیں جی کہ ہم عوام کی حالت کو بدلیں گے. ہم دیکھیں وزیر اعظم صاحب سے مجھے سب سے بڑا شکوہ یہ ہے کہ وزیر اعظم صاحب نے آتے ہی کہا تھا جی کہ میں کپڑے بیچوں گا اپنے، میں آٹا سستا کروں گا، میں ادویات سستی کروں گا، میں اس ملک کو آگے لے کے جاؤں گا. وہ 2 دن ادھر ہوتے ہیں، کبھی ترکی میں ہوتے ہیں، کبھی سعودیہ میں ہوتے ہیں، کبھی انگلینڈ میں ہوتے ہیں. ان کو خیال ہی نہیں ہے کہ عوام جو ہے وہ اس وقت مر رہی ہے، عوام سسک رہی ہے. ٹھیک ہے، اب پہلے تو یہ تھا نا جی کہ جب تحریک انصاف کے دور میں مرغی مہنگی تھی تو انہوں نے کہا جی یہ پنجاب والے مہنگی کر دیتے ہیں جی، وہاں پہ شہباز شریف، حمزہ شہباز کی گورنمنٹ ہے. اب اس دور میں بھی مہنگی تھی، اب بھی مہنگی ہے. ٹھیک ہے، کوئلہ اس دور میں بھی مہنگا تھا، اب بھی ہے. گیس اس دور میں بھی ناپید تھی، اب بھی نہیں ہے. اب آپ دیکھیں کہ ایک غریب جو ہے وہ لنڈے سے اپنے بچے کو جوتے خرید کے بھی نہیں پہنا سکتا. خدارا یہ ملک کدھر جا رہا ہے؟ اس میں غریب مر رہے ہیں. غریب کا کوئی ہے؟ پاکستان کے 22 کروڑ عوام کو کیا آج پیغام دیتے ہیں آپ؟ پاکستان کے 22 کروڑ عوام سے میری یہی اپیل ہے کہ خدا کے لیے جب بھی الیکشن ہو تو یہ جب آئیں تو ان سے پوچھیں کہ یہ خیبر پختونخوا پاکستان کا حصہ نہیں ہے، اسلام آباد پاکستان کا حصہ نہیں ہے، سندھ پاکستان کا حصہ نہیں ہے، بلوچستان، گلگت بلتستان، آزاد کشمیر، یہ سارے علاقے پاکستان کا حصہ نہیں ہے، پاکستان کا حصہ. ٹھیک ہے، یہ جب بھی کوئی بات ہوتی ہے، اب مجھے یہ بتائیں اگر شلجم مہنگے ہیں، ٹماٹر مہنگے ہیں، تو یہ کس کا میٹر ہے؟ یہ کون اس کے اوپر کنٹرول کرے گا؟ ہمارے ڈی سی صاحب جو ہے وہ سارا دن انہوں نے آج کل ایک عجیب ہنگامہ برپا کیا ہوا ہے. میں کھلی کچہری لگانے جا رہا ہوں، وہ کھلی کچہریوں میں تو صفائی نہیں ہوتی. باہر نکلو نا، باہر نکلو، غریب کو ریلیف دو نا. بالکل. اور دوسرا میں آپ کو بتانا چلوں، آج سے کچھ دن پہلے آپ نے دیکھا ہوگا کہ ڈی سی صاحب نے اجازت دی کہ 160 گرام روٹی 20 روپے کی آپ بیچیں. اب تندور نان بھائی جو ہے وہ کہہ رہے ہیں، ہمیں ڈی سی صاحب نے کہا ہے 125 گرام پیڑا ہونا چاہیے، 160 گرام روٹی نہیں ہونی چاہیے. کیوں کہ ڈی سی صاحب کے دفتر میں جو بیٹھے ہوئے لوگ ہیں وہ دودھ فروشوں سے بھی پیسے لیتے ہیں، وہ نان بھائیوں سے بھی لیتے ہیں، وہ کسابوں سے بھی لیتے ہیں، وہ ہر ایک سے پیسے لے کے ریٹ دے دیتے ہیں ہم کو. شکریہ جی، شکریہ. ناظرین و سامعین، یہ تھے سردار نوید احمد، جن کی زبانی جانا مرکزی حکومت کپڑے بیچنے والے وزیر اعظم صاحب. آپ سے گزارشات انہوں نے چند پیش کیے ہیں جس حوالے سے کہ غریب تڑپ رہا ہے، غریب سسک رہا ہے، غریب بلک رہا ہے، بلکہ غریب یہاں تک کہ وہ ختم ہو چکے ہیں. دوسرا، صوبائی حکومتیں بھی اپنی ذمہ داری کا مظاہرہ کریں. ڈسٹرکٹ لیول کے اوپر جو ضلعی انتظامی افسران ہیں ان کو بھی چاہیے کہ اپنا قبلہ درست کریں. اس کے ساتھ جتنی یہ مہنگائی ہے، خود ساختہ انتظامی مہنگائی جسے کہا جاتا ہے، اس مہنگائی کو کنٹرول کرنے کے لیے اپنا بھرپور کردار ادا کریں. کھلی کچہریوں سے کبھی بھی کوئی چیز ٹھیک نہیں ہو سکتی. اس وقت تک آپ عوام کے اندر
مختلف بازاروں کا خود وزٹ نہیں کریں گے, خود غریب لوگوں سے نہیں پوچھیں گے, توانائی بحران آ رہا ہے, اس کو کنٹرول کرنے کے لیے جو مرکز کی ذمہ داری بنتی ہے, وہ صوبے کی ذمہ داری بنتی ہے, اسی کے ساتھ وہ ضلعی انتظامیہ کی بھی ذمہ داری بنتی ہے, اس پر عمل درآمد کو یقینی بنایا جائے. ناظرین و سامعین, پھر ملتے ہیں کسی نئے پروگرام کے ساتھ, تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.